بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, اپنے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے اس چینل میں. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. ایک نئی رپورٹ جو ہے مرتب کی گئی ہے. ہمیشہ کی طرح ہر سال ایک رپورٹ مرتب کی جاتی ہے جو یورپین ہائی کمیشن ہے برسلز بیلجیم میں, جس کا ہیڈ آفس ہے وہاں پہ, وہ پورے سال کی کیلکولیشن جو ہے واضح کرتے ہیں اور اس کو پبلش کرتے ہیں. اور اس کیلکولیشن میں وہ بتاتے ہیں کہ پوری یورپی یونین میں جو 27 ملک ہیں وہاں پہ کتنے اسائلم سیکرز نے اپلائی کیا ہے, کتنے اسائلم سیکر جو ہیں انہوں نے اسائلم اپلائی کیا ہے, کس ملک میں کتنے انہوں نے کیا ہے, اور کس ملک میں سب سے اچھی ریشو رہی ہے, اور کیا رجحان رہا ہے اسائلم سیکرز اپلائی کرنے والوں کا. مطلب یہ کہ انہوں نے کس ملک کو سب سے زیادہ اپروچ کیا اور کس ملک میں سب سے زیادہ اسائلم ریفیوجی اپلائی کی. اس ویڈیو میں میں آپ کو چند ایک ٹاپ ملک بتاؤں گا یورپی یونین کے جہاں پہ اسائلم سیکرز نے سب سے زیادہ اسائلم اپلائی کیا. اور یہ رپورٹ جو ہے یہ تقریباً سالہ سال سے ملتی جلتی ہی ہے, کیونکہ اسائلم سیکر جن ممالک میں جو ہے وہ اپلائی کرتے ہیں عموماً طور پہ وہ ہمیشہ ٹاپ پہ رہتے ہیں, جو کہ ابھی میں آپ لوگوں کو اس لسٹ میں ان کی لسٹ بتاؤں گا. سب سے پہلے تو آپ کو میں بتاتا چلوں جرمنی کے بارے میں کہ جرمنی جو ہے یہ اسائلم سیکرز کے لیے بلا شبہ بہترین اور پسندیدہ ملک ہے. اس کے ساتھ ساتھ ان ممالک کی کیلکولیشن کی طرف جانے سے پہلے آپ کو میں بتا دوں کہ اوور آل پورے سال میں کتنے لوگوں نے یورپی یونین میں اسائلم اپلائی کیا, جو کہ تعداد ہے 6,12,000 کل پوری یورپی یونین میں لوگوں نے اسائلم اپلائی کیا ہے, جس میں جرمنی جو ہے اس کا فرسٹ نمبر آتا ہے. سب سے زیادہ جرمنی میں لوگوں نے اسائلم اپلائی کیا, جو 1,240,000 لوگوں نے اسائلم اپلائی کیا جرمنی میں. فرانس میں 73,255 لوگوں نے اسائلم اپلائی کیا, اور اسپین میں 39,755 لوگوں نے اپلائی کیا, اٹلی میں 28,645 لوگوں نے اپلائی کیا. اور اس میں اگر پاکستانیوں کو دیکھا جائے تو وہ ٹاپ 5 کنٹری میں آتے ہیں, جو کہ عراقی افغانی سیرین کے بعد جو ہے سب سے زیادہ اپلائی کرنے والے جو اسائلم ہیں ان میں پاکستان کا نمبر آتا ہے. تو اوور آل جو ہے وہ جرمنی ایسا ملک ہے جہاں پہ سب سے زیادہ انٹرسٹڈ ہیں اسائلم اپلائی کرنے کی. اس کی یہی وجہ ہے, ان کو ایک تو ان کی سکسیس ریشو بہت زیادہ ہے, دوسرا وہاں پہ اسائلم سیکرز کو سہولتیں کافی اچھی مہیا کی جاتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ اسائلم سیکرز وہاں پہ اپلائی کرنا پسند کرتے ہیں. تو دوستو یہ تھی معلومات اور اہم معلومات کہ اسائلم سیکرز کس ملک کو پسندیدہ قرار دیتے ہیں یورپی یونین میں اسائلم اپلائی کرنے کے لیے. اس طرح آپ اپنے فیوچر کے بارے میں اسائلم اگر ارادہ رکھتے ہیں کسی ملک میں اپلائی کرنے کا تو آپ کو اس ویڈیو سے رہنمائی مل سکے گی. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی انفارمیشن نئی نیوز کے ساتھ. اللہ حافظ.